अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और जहाँ रहेंगे खुश बात रहें, ऐसे ही मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो बहुत ज़्यादा भाई बहनें मुझसे पूछ रहे थे कि खलील अंकल की जो बीवी है वो क्यों नहीं व्लॉग्स बना रही है, क्या हुआ है। तो फिर मैंने आप लोगों को अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताया था कि मैं बताऊँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट में। तो कमेंट्स भी आए थे लेकिन बात लंबी थी, इस वजह से कमेंट्स का जवाब मैं ना दे सकी। तो फिर मैंने सोचा कि मैं वीडियो ही बना लूँ और साथ में चुकंदर मामू को ये पैगाम दूँ कि चुकंदर मामू अब हम बताएं, हमें बताएं आप कि ये जो शुमैला ने किया है या जो कुछ हुआ है ये रिएक्शन वालों की खातिर हुआ है। अगर मुसलमान हो तो नेक्स्ट वीडियो में आके बताओगे कि हम लोगों की बदौलत हुआ है, हम लोगों ने तो उसके खिलाफ वीडियो ही नहीं बनाई थी। कितने दिन हो गए, क्यों उसने आप लोगों को नसीहत करवाई, क्यों आप लोग लड़ झगड़ कर उसकी माँ के घर से वापस आए हो। तो ये बातें जो करने वाली होती है ना, आप लोगों को अल्लाह पाक उसी टाइम आप लोगों को जवाब दे देते हैं। जो किसी बेकसूर इंसान के लिए आप लोग ऐसी बातें करते हो, एक तो खुद आप लोग इस तरह के करतूत करते हो, फिर जब हम लोग मुसलमान होने के नाते आप लोगों को बोले कि ऐसे करतूत ना किया करो क्योंकि इसकी हमारे इस्लाम में इजाज़त नहीं है। आप लोग इस्लाम में और लिमिट में रह के व्लॉग्स बनाओ, तब आप लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। तो मैं बताती हूँ आप लोगों को कि शुमैला के साथ क्या हुआ है और ये लड़ झगड़ कर क्यों शुमैला के माँ बाप से आए। तो इसके लिए आप लोगों ने वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है, वीडियो को लाइक और शेयर और बेल आइकन को ऑल पर लाजमी प्रेस करना है। तो आप लोगों को मैंने बताया भी नहीं शायद कि ये जो कह रहे थे ना कि डिप्रेशन उसको मेरी वजह से हुआ है, क्योंकि मैंने उसके लिए बातें की थी। मैंने कोई बात नहीं की थी उसके लिए कि वो औरत गलत है, अपने शोहर को ने वो इस तरह या लिफ्ट जो भी। हाँ, मैंने इतना कहा था कि जब भी ये खलील अंकल शुमैला को मुखातब करते हैं तो शुमैला उस तरह से जवाब उनको नहीं देती है जिस तरह एक नई नवेली अपनी वाइफ जो है ना वो शोहर को देती है। तो सिकंदर भाई का ये हक भी नहीं बनता कि वो अपनी भाभी की तारीफ करे, क्योंकि इस्लाम में किस जगह लिखा हुआ है कि देवर अपनी भाभी की दिल खोल कर तारीफ कर सकता है। देवर को तो मौत कहा गया है, लेकिन फिर आप लोगों को शर्म नहीं आती कि आके आप लोग बोल रहे थे कि ये मेरा बाप है। क्या तुम्हारा खून का रिश्ता है इसके साथ? बाप तो वो होता है ना जिसकी हम औलाद हो। कोई राह चलता बाप कभी नहीं बन सकता है। फिर इसने इतनी ज्यादा बकवास की, तुम मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगी। और आज अल्लाह की करने के आप लोग खुद किसी को मुंह दिखाने के लायक ही नहीं रहे हो। शुमाइला जी कह रहे थे कि डिप्रेशन में है, जिस तरह से डेली रूटीन वाली ने भी 2-3 घंटे का लेक्चर दिया था। बात करनी तो आती नहीं है, तो बस एक छोटी सी बात होती है ना उसको 30 मिनट 40 मिनट उसको लंबा कर देती है अपने व्लॉग की खातर। इधर बैठी हुई थी लेकिन भाई और भाभी ने जूती के बराबर भी इसको नहीं समझा, और उधर जूतियां उनकी साफ करती है इबरार लोगों की, और इधर आके इसकी खलील और उसकी बीवी की वो जूतियां साफ कर रही थी। इस बेचारी को बस यही काम रह गया है कि एक ही रिश्तेदार की जूतियां सीधी करना, कभी दूसरे की सीधी करना। जितने भी पैसे थे कमाए थे वो पैसे ही चले गए, क्योंकि हराम का पैसा तो कभी रुकता ही नहीं है। इसके अलावा जी जिस दिन ये वाला बनाया गया था ड्रामा कि मेरी वीडियो की खातर उसने शुमाइला ने टेंशन ली है तो शुमाइला जो है ना वो बीमार हो गई है। दर हकीकत मैंने आप लोगों को बताया था कि शुमाइला को मिर्गी का दौरा पड़ता है, और ये दौरा तब से था जब वो अपने पहले हस्बैंड के साथ रहती थी। लेकिन अब मिर्गी के दौरे से ज़्यादा बात आ गई है, क्योंकि उसी रात शुमाइला खलील अंकल के घर और इन चुकंदर मामू के घर थी। तो ये उठ के रातों को चली गई थी सड़क पर। वहां पे जाके किसी ने अपने बाल बखेर दिए थे, सड़क पे रोते पीटते लोगों ने इसको देखा था, और इस पे बहुत साथ किसी खलाई मखलूक का हमला हुआ था। आप समझ सकते हैं कि किस चीज़ का हमला था इस पे। बहुत ज़्यादा ये टेंशन में थी, रो रही थी, अपने बेटे का होश नहीं था, घर बार का होश नहीं था। जब इन्होंने उसको जैसे तैसे करके घर वापस लेकर आए तो इसने उन्हीं पे अटैक कर दिया, कभी नजमा पर, और नजमा को छोड़कर तो उसने अपने मियाँ का, अपने शोहर का, खलील अंकल का गला दबा लिया। इतनी मुश्किल से खलील अंकल की जान बची। इसके बाद इसके लिए इन्होंने गुस्सा वगैरह किया, तो दूसरे दिन जब उसकी तबीयत संभली तो वो चली गई अपने माँ बाप के घर, नाराज होकर अपने बेटे को भी लेकर चली गई। इसके बाद जी कुछ दिनों के बाद, 3-4 दिनों के बाद, जब नजमा और चुकंदर गए उनके घर तो इन्होंने कहा है
کہ آپ نے ہمیں بتایا کیوں نہیں اس کے ماں باپ کو کہ اس کو یہ والا مسئلہ مسائل ہوتا تھا. آپ نے تو سرسری سی یہ بات کی تھی کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے، شاید مرگی کا انہوں نے بتایا تھا، تو اس کی وجہ سے تو یہ ہمارے بھائی کی جان لینے کے لیے کوشش کر رہی تھی. بھائی کا تو گلا اس نے دبا لیا تھا، تو ہم نے بہت مشکل سے خلیل بھائی کی جان بچائی اور وہ جو ہے نا بچ گئے بیچارے. لیکن اس عورت نے ان کو بس ختم کرنا تھا. تو اس آپ لوگوں نے بتایا کہ نہیں، اتنی یہ لڑ جھگڑ کر اس شمائلہ کی ماں باپ سے یہ واپس گھر آ گئے. اس کے بعد تیسرے یا چوتھے دن جو ہے نا وہ پتہ نہیں خلیل انکل گئے یا ان کا بڑا بھائی جو شکیل انکل ہے وہ گئے اور انہوں نے شمائلہ کو راضی کر کے وہ گھر لے کر آئے. گھر آتے ساتھ ہی ان چکندر اور جو چکندری مولی ہے نا اس نے کہا کہ ہم نے اس کو اپنے گھر میں نہیں رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور اس عورت کو بار بار دورہ پڑتا ہے، تو ہم اس کو اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتے. کیونکہ ہم کہیں چلے بھی جاتے ہیں امداد کے لوگوں کو دانہ پھینکنے، جس طرح شکاری اپنے شکار کے لیے دانہ پھینکتا ہے تو شکاری جو ہے نا اس کے جال میں آ جاتا ہے، اسی طرح یہ گھر ڈھونڈتے ہیں، گھر جا کے ڈھونڈتے ہیں. کوئی غریب ہے، کوئی بیچارہ غریب ہونے کے ساتھ ساتھ بے وقوف بھی ہے، اور ہم اس کا نام یوز کر کے لوگوں سے بولیں کہ اس کے لیے امداد بھیجو، تو وہ کچھ کر بھی نہ سکے، اس کو کچھ اتا پتہ بھی نہ ہو سوشل میڈیا کا. تو ایسے ہی یہ گھر ڈھونڈنے کے لیے دونوں چلے جاتے ہیں بھیک مانگنے کے لیے، کیونکہ بھیک مانگنا بھی ان کے لیے بہت ضروری ہے، تو پھر یہ کھائیں گے کیا. تو وہ پیچھے بچے ہوتے ہیں میرے، تو یہ بچوں کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، اس وجہ سے اس کو آتے ساتھ ہی انہوں نے علیحدہ کر دیا. اب شمائلہ اپنے گھر میں ہے، اپنے شوہر کے گھر میں ہے. اس کی ماں نے کہا کہ پتہ نہیں کون سا دربار ہے یا کوئی درگاہ ہے، تو آپ ایسا کرو کہ شمائلہ کو وہاں لے جاؤ. شمائلہ وہاں جائے گی تو شاید ان کی کوئی دم درود کرنے سے یا ادھر حاضری دینے سے شمائلہ کی حالت جو ہے نا وہ سنبھل جائے. لیکن تب آپ لوگوں کو رشتہ بھی نہیں مل رہا تھا، تب آپ لوگوں نے اسی وجہ سے اس عورت کو قبول کیا کہ شاید کوئی اور عورت خلیل انکل کو قبول نہ کر سکے. کافی زیادہ لوگوں نے کہا کہ یہ جب ادھر آئی تو پہلی بار اس نے خلیل انکل کو دیکھا تو دیکھ کر ہی یہ عورت شادی کی رات ہی بے ہوش ہو گئی تھی، اور اسی رات ہی اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے تھے. پہلا دورہ اس کو اپنی شادی کی رات ہی پڑا تھا، دوسرا دورہ اس کو تب پڑا جب ان کی ساس انتقال کر گئی تھی اور ان کی ساس کی جب ساس کو غسل دیا گیا اور چارپائی پہ وہ لے کر آئے سین میں، تب اس نے اپنی ساس کو دیکھا تو اس کو دورہ پڑا، اور تب بھی اس کو ہاسپٹل لے کر میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ نجمہ اپنی ساس کے جنازے کے ٹائم گھر میں موجود نہیں تھی، بلکہ وہ شمائلہ کے ساتھ گئی ہوئی تھی. اب بتائیں کہ شمائلہ پہلے سے ہی ایسی بیماری میں مبتلا تھی یا ری ایکشن والوں کی بدولت ہوئی ہے؟ اللہ کے بندوں، کافی زیادہ آپ لوگوں نے ان کی ویڈیو میں کمنٹس کیے تھے، کیا کیا برا بلا بولا تھا، لیکن ہم نے اس بات کا برا نہیں منایا تھا، کیونکہ جو ہوتے ہیں نا بھونکنے والے ان کا کام ہوتا ہے بھونکنا، جو راہ گزر ہوتے ہیں نا رستے سے جا رہے ہوتے ہیں ان کا کام ہے آگے بڑھنا. تو ہم لوگ بھی ان کی ایسی پکار کے اور ہو ہو پہ ہم یقین نہیں کرتے اور ہم بھی آگے ہی بڑھ رہے ہیں. جتنے بھی ہیں نا نیک کوئی انسان ہوتا ہے نا تو اس کو شیطان نیکی سے روکنے کی کوشش کرتا ہے، سیدھے رستے پہ چلنے سے شیطان اس کو کہتا ہے نہیں ادھر نہیں جانا، برائی والے رستے پہ چڑھو، ادھر اس کو لے کر جاتا ہے. اب آپ لوگ بھی جانتی ہوں گی میری بہنیں، جب صبح نماز پڑھنے کے لیے خاص کر کے سردیوں میں یا گرمیوں میں آپ لوگ بھی اٹھتے ہو، گرمیوں میں ظاہری بات ہے بندہ عموماً جو ہے نا وہ جلدی اٹھ جاتا ہے، لیکن سردیوں میں ہوتا ہے کہ سردی ہوتی ہے گرم بستر سے انسان جب اٹھتا ہے نا تو شیطان اس کو بہت ہی زیادہ روکتا ہے. لیکن جو اللہ کے پیارے بندے ہوتے ہیں نا وہ شیطان کی اس پکار پہ نہیں رکتے ہیں، بلکہ وہ اٹھا کے نا اپنے گرم بستر باہر نکل آتے ہیں اور ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں وہ سجدہ کرتے ہیں. تو اللہ کو نا ٹھنڈے پانی سے کیا گیا جو وضو ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ پسند ہے. اللہ پاک گنہگاروں کی بھی بخشش فرما لیتے ہیں. دیکھیں میرا بندہ اپنے گرم بستر چھوڑ کر میری خاطر ٹھنڈے پانی سے وضو کر رہا ہے، تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہمارے 100 عیب ہیں، ہم بہت زیادہ گنہگار ہیں، ہم عیبوں سے بھرے پڑے ہیں. لیکن اللہ کو کوئی ہماری ایسی ادا پسند آ جائے اور اللہ پاک ہمیں بخش دے تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. ہم یہی ان عورتوں کے لیے بھی کہتے ہیں، میرا ہر ویڈیو میں یہی پیغام ہوتا ہے، خدا را ابھی ٹائم ہے آپ کے پاس، اللہ نے موقع دیا ہے، آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگو، سچے دل سے توبہ کرو.
اللہ کے حضور جھکو آپ لوگ، اللہ پاک آپ کو معاف کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ بہت زیادہ رحیم و غفور ہے، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا اللہ ہے۔ تو ایک ماں اپنے بچے کی تڑپ پہ بے چین ہو جاتی ہے، تو اللہ کی محبت کا اندازہ بھی آپ نہیں لگا سکتے۔ اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ تو بس یہی میری پیغام تھا آپ لوگوں کے لیے، میری ویڈیو تھی۔ اللہ حافظ۔